اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل انسائیڈ سائڈ آج کل جیسے کہ حج کی آمد آمد ہے اور لاکھوں آزمین حج اس وقت مکات المکرمہ میں موجود ہیں اور بڑا ہی وہاں پہ ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے کہ ایک ہوٹل ہے اور اس کی لفٹ گرنے سے کچھ حاجی شدید زخمی ہوئے ہیں اور کچھ شہید بھی ہو گئے ہیں اور ان کا کس ملک سے تعلق ہے یہ آج کی ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی اس کے ساتھ ساتھ سعودی حکومت نے بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے اور لاکھوں لوگ جو ہیں وہ وہاں سے واپس کی گئے ہیں مکہ کی حدود سے جہاں پہ حج کے سارے انتظامات کیے گئے ہیں یہ کون لوگ تھے اور کیا انہوں نے کیا تھا جو ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو مفتی ہیں سعودی عرب کے مفتی اعظم سینئر علماء کونسل کے چیئرمین شیخ عبد العزیز الشیخ ان کا کہنا ہے کہ جو بھی حج بغیر اجازت کے کرنے آئے گا یعنی بغیر پرمٹ کے اجازت نامہ لیے بغیر حج کرنے آئے گا وہ گناہ کا مرتکب ہوگا اس کا حج جو ہے وہ قبول نہیں ہوگا تو یہ سارا معاملہ کیا ہے کہ مفتی صاحب کو اس پہ جو ہے وہ بیان دینا پڑا ہے اپنا تو یہ ساری چیزیں آج کی ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی پہلے سب سے جو مکہ تل مکرمہ میں ہوٹل کی لفٹ گرنے کے حوالے سے معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ حاجیوں کی شہادت ہوئی ہے اور ان حاجیوں کا پاکستان سے تعلق ہے تو یہ بیسیکلی العزیزیہ بلڈنگ ایک سو نمبر ہے اس کا جو کہ مکہ میں ہے اور یہاں پہ یہ افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے اس وقت تیس لاکھ سے زائد آزمین حج جو ہیں وہ مکہ تل مکرمہ میں موجود ہیں حج کی ادائیگی کے لیے اور جب یہ لفٹ گرتی ہے تو تقریباً سات سے آٹھ لوگ جو ہیں وہ زخمی ہو گئے ہیں ان کی بھی حالت کہہ رہے ہیں تشویشناک ہے دو جو اس میں حاجی تھے پینسٹھ سال کے عبد لطیف اور ستر سالہ صدیق ان دونوں کی جو ہے موقع پہ ڈیتھ ہو جاتی ہے یعنی یہ بڑے ہی پیارے خوبصورت سفر پہ گئے ہوئے تھے حادثاتی موت کی نظر ہو گئے ہیں اور پاکستانی ہونے کا اس لیے یہ دعوی کیا جا رہا تھا کہ پاکستانی جو ہیں وہ کافی ہلاک ہو گئے ہیں یا شہید ہو گئے ہیں یہ خبر آ رہی تھی تو یہ اس لیے کہا جا رہا تھا چونکہ ان کے نام جو ہیں وہ عبد الطیف اور محمد صدیق ہیں تو لیکن ان دونوں کا تعلق جو ہے وہ انڈیا سے ہے بیسکلی اور یہ بیچارے لفٹ میں موجود تھے لفٹ گری گیا اور اس کے بعد جو ہے ان کی وہاں پہ ڈیتھ ہو گئی ہے اب دوسری طرف سعودی حکام جو ہیں وہ سیفٹی میئر کر رہے ہیں ظاہر ہے لاکھوں لوگ موجود ہوتے ہیں جب حج کے دن ہوتے ہیں تو بہت زیادہ وہاں پہ سیفٹی کے سیکیورٹی کے کھانے کے ہر چیز کے جو ہے وہ انتظامات حجاج ہیں ان کو کسی طرح کی کوئی تکلیف نہ ہو لیکن لاکھوں میں جب لوگ موجود ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی اس طرح کا بڑا ہی دل خراش واقعہ پیش آ جاتا ہے پچھلے سال بھی دو ہزار تیئیس میں آ, حاجی جو ہیں وہ آ رہے تھے مسجد عائشہ سے اور ان کی جو گاڑی تھی اس کو آگ لگ گئی اور سارے حاجی جتنے بھی اس گاڑی میں موجود تھے پندرہ سے زائد وہ بیچارے وہیں پہ جل کے جو ہیں وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی سو so یہ بھی بڑا افسوسناک واقعہ ہے اب سعودی حکومت نے ایک بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے کریک ڈاؤن بیسکلی وہاں پہ کیا گیا ہے ایک لاکھ ترپن ہزار افراد ہیں جن کے خلاف یہ کریک ڈاؤن ہوا ہے اور یہ بغیر پرمٹ کے وہ لوگ ہیں جو وہاں پہ موجود تھے حج کرنے کے لیے حج کی ادائیگی کے لیے موجود تھے جب ان کی چیکنگ کی گئی ہے تو ان کو پھر وہاں سے واپس بھیجوایا گیا ہے تقریباً یہ ڈیڑھ لاکھ سے زائد لوگ ہیں حج پرمٹ کے بغیر مکے میں نو انٹری ہے اس وقت انہوں نے پہلے بھی اناؤنس کیا تھا کہ جو اس طریقے سے آنے کی پرمٹ کے بغیر آنے کی کوشش کرے گا تو اس کو دو سے تین لاکھ روپے ریال جرمانہ بھی کیا جائے گا یعنی دو سے تین لاکھ ریال جرمانہ بہت زیادہ ہے تو سو لوگ اس کے باوجود وہاں ایک لاکھ ترپن ہزار لوگ جو ہیں وہ بغیر پرمٹ کے موجود تھے ان کو وہاں پہ نو انٹری گئی ہے اور وہاں سے ان کو اب انہوں نے نکال دیا یعنی کہ بھیج دیا ہے کہ وہ وہاں پہ نہیں رک سکتے وہاں سے انہیں واپس لٹایا گیا ہے مکہ میں حاج سکورٹی فورسز کے جو کمانڈنٹ ہیں ان کی جانب سے یہ تمام انتظامات کیے گئے ہیں انہوں نے بریفنگ بھی دی ہے ان کا کہنا ہے کہ ہمارا اولین مقصد جو ہے وہ حجاج کرام کی سیفٹی اور ان کی سلامتی کو یقینی بنانا ہے حاجیوں کی سیکورٹی جو ہے وہ ہماری ریڈ لائن ہے اور قوانین کی خلاف ورزی جو کوئی بھی کرے گا تو اس کے خلاف نہ صرف سخت کاروائی کی جائے گی بلکہ بھاری جرمانے لاکھوں ریال میں جو ہیں وہ عائد کیے جائیں گے ستانوے ہزار سے زائد گاڑیاں جو ہیں وہ گزشتہ تین روز میں واپس بھیجی گئی ہیں جو بغیر پرمٹ کے داخل ہونا چاہ رہے تھے کہ ہم حج کی ادائیگی جو ہے وہ یہاں پہ کر لیں گے کیونکہ پہلے کچھ سال پہلے ایسا ہوتا تھا کہ جو وہاں کے شہری تھے سعودی عربیہ کے وہ بھی حج کر لیتے تھے لیکن اب بڑی سختی کر دی گئی کیونکہ پھر آ, کافی اس طرح کے معاملات انتظامی مشکلات درپیش آنے لگی تھی زیادہ لوگوں کی تعداد ہونے کی وجہ سے سو so, اب وہاں پہ مکمل یہ نو انٹری والا معاملہ کر دیا گیا کہ جو بغیر پرمنٹ اگر وہاں پکڑا گیا یا داخل ہوا تو ان کو بھاری لاکھوں ریال جو ہیں وہ جرمانے بھی کیے جائیں گے سو so, ان کو واپس ترپن ہزار سے زائد افراد جو ہیں ان کو گاڑیوں سمیت انہوں نے واپس بھیجا ہے اور یہ بڑا کریک ڈاؤن ہے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کر رہے ہیں کہ تاکہ یہاں پہ پر پرمٹ کے بغیر جو ہے وہ کوئی بندہ نہ رہے حج پرمٹ حاصل کرنا ہر حالت میں ضروری ہے سعودی قیادت کی, کی مدد سے جلد ہی سمارٹ حج پروگرام جو ہے وہ لانچ کیا جائے گا یعنی سمارٹ حج پروگرام نیکسٹ یئر 2025 پچیس سے یہ لے کے آ رہے ہیں جو کہ چند دنوں کا ہوا کرے گا اور اس کی ابھی ڈیٹیل جو ہیں وہ یہ لوگ بعد میں بتائیں گے اب جی مفتی اعظم جو ہیں وہ انہوں نے کیوں یہ یہ بیان دیا ہے وہ یہ ہے وہ کہ, کہ وہاں پہ بغیر پرمٹ کے جو ہے بہت زیادہ لوگ داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم حج کی جو ہے وہ ادائیگی کر لیں سو اب مفتی اعظم جو ہیں ان کا کہنا ہے شیخ عبد العزیز کہ حفاظتی ددابیر جو ہیں وہ بہت زیادہ کی گئی ہیں حجاج کرام کے لیے اور اگر کسی نے بغیر پرمٹ کے وہاں پہ حج کرنے کی کوشش کی تو وہ گناہ کا مرتکب ہوگا اور اس کا جو حج ہے وہ قبول نہیں ہوگا وزارت صحت کی طرف سے بھی وہاں پہ اعلان کیا گیا ہے ویکسینیشن کی جا رہی ہے ویکسین جو ہے آ, وہ وہاں پہ مسٹ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہر کسی کی ہو رہی ہے اور بغیر اجازت کے اگر آپ وہاں پہ کوئی حج کرے گا تو وہ گنے گار ہوگا ان کا یہ کہنا ہے اور ان کا ساتھ یہ بھی کہنا ہے کہ قوادو زوابط جو ہیں ان کا خیار رکھا جائے آزمین کے استقبال کے لیے تمام تیاریاں جو ہیں وہ حکومت کی طرف سے کی گئی ہیں اور اگر اس طریقے سے لوگ یعنی کہ بغیر پرمٹ کے یہاں پہ آئیں گے تو ایک تو ان کو گناہ ہوگا اور دوسرا جن لوگوں کا انتظام کیا گیا یعنی تیس ہزار تیس لاکھ آزمین حج کا انتظام ہے اب اگر وہاں پہ پینتیس لاکھ بھی آزمین حج ہو جاتے ہیں تو ظاہر ہے وہاں پہ پھر انتظامات بھی خراب ہوں گے مشکلات بھی پیدا ہوں گی خیمے بھی کم پڑیں گے یعنی س... وہ انہوں نے, انتظامیہ نے اپنے حساب سے سب کچھ مینیج کیا ہوا ہے لیکن بغیر پرمنٹ کے لوگ جو ہیں وہاں زبردستی گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں جو جن کی تعداد بتا رہے ہیں کوئی ڈیڑھ لاکھ سے زائد ہے اور ترپن ہزار گاڑیاں جو ہیں ان کو بھی وہاں سے انہوں نے نکالا ہے تو سو اس لیے جو ہے یہ مفتی صاحب جو ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی گناہ کے مرتکب نہ ہو اور جن لوگوں پاس پرمٹ ہے صرف وہی وہ حج کی ادائیگی کے لیے آئیں سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں